قادر پاک کے وسیلے سے قبول فرما، جملہ اولیاء کاملین کے وسیلے سے قبول فرما، مولا ان کو ہمت عطا فرما، ان کے بچوں کو صبر عطا فرما، پروردگار عالم ان کے بیٹھنے کو قبول فرما لے۔ آپ تمام حضرات ہٹ جائے، ہٹ جائے، پریشانی نہ ہو، پریشانی نہ ہو کسی کس کی۔ اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على النبي عليه صلى الله عليه وسلم، لا اله الا الله۔ ہٹ جائے آپ لوگ، ہٹ جائے بھائی، تھوڑا تھوڑا بالکل ہٹ جائیے سامنے۔